हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। यहाँ का मौसम आज बहुत अच्छा है। तो जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि यहाँ काफ़ी गर्मी पड़ी थी। अब वैसे आज मौसम जो है, आज टेम्परेचर वैसे तो 28 है, कल जो था वो 21 था। कल बहुत कंफर्टेबल था। मोस्ट प्रोबेबली आज भी इतनी ह्यूमिडिटी नहीं होगी, क्योंकि ह्यूमिडिटी के साथ ज़रा गर्मी ज़्यादा लगती है। तो पाकिस्तान का मौसम कैसा है? मॉन्ट्रियल का मौसम तो आज बहुत ब्यूटीफुल है। तो इस वक्त मैं कास्को जा रही हूँ, तो मैंने सोचा चलो मैं वीडियो भी बनाती हूँ। कल मेरा वीडियो रह गया, कल मैं वीडियो नहीं बना पाई। तो और आप सब कैसे हैं? तो आप मेरे वीडियो ज़रूर देखा करें, शेयर भी किया करें। तो आज मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ, जो कि कुछ अर्सा पहले मैंने एक पॉडकास्ट देखी थी, जो कि एक डॉक्टर की पॉडकास्ट थी। एक डॉक्टर बीमार पड़ गया, उसे हार्ट अटैक हुआ और वो बीमार पड़ गया। तो जब वो बीमार पड़ा, ज़ाहिर है कि वो बहुत परेशान था, और उसने इस बात का तहैया कर लिया कि मैं जैसे ही ठीक हो जाऊंगा तो मैं ये पता लगाऊंगा कि दुनिया के कौन से मुल्कों के लोग ज़्यादा लंबी ज़िंदगी जी रहे हैं। तो जब उसने ये पता लगाया तो मुझे पॉडकास्ट सुन के बहुत खुशी हुई कि उसमें पाकिस्तान का भी नाम था। पाकिस्तान की नॉर्थ साइड ऑफ हुंजा वैली। तो हुंजा वैली के लोगों की ज़िंदगियां काफ़ी लंबी हैं। माशाल्लाह से वो 120 साल तक ज़िंदा रहते हैं। शायद आपको इस बारे में पहले भी इल्म होगा। तो फिर उसने सारी सर्च की कि उनकी लंबी ज़िंदगी का राज क्या है, लॉन्गजेविटी का राज क्या है। तो उसे पता चला कि वहाँ के लोग एक्टिव बहुत हैं, वो बैठते नहीं हैं, हर वक्त कुछ ना कुछ करते रहते हैं। और एक तो ये भी वजह थी जो कि उसने मेंशन की कि वहाँ की आबो हवा बहुत साफ़ सुथरी है, जिसकी वजह से ज़ाहिर है कि आबो हवा का भी हमारी सेहत पे बहुत असर पड़ता है। और वहाँ चश्मों का पानी है। अब ये दो चीज़ें ऐसी थी जो कि वहाँ जाके हम रहें तो भी बेनिफिट्स हासिल कर सकते हैं। तो वो सभी लोग तो ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन और बहुत सी चीज़ें थी जो मैं आगे चल के बताऊंगी, तो वो तो हम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं। एक, जैसे मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि एक्टिव लाइफस्टाइल। वो लोग 120 साल तक ज़िंदा रहते हैं और वो कभी डॉक्टर के पास भी नहीं जाते हैं। माशाल्लाह से उनकी सेहत इतनी अच्छी है। तो उनकी लंबी ज़िंदगी का एक राज तो ये भी है कि वो लोग एप्रिकॉट्स बहुत खाते हैं। आपको पता है उस एरिया में एप्रिकॉट्स, जिसे हम खुबानी कहते हैं, बहुत उसकी फसल है, जो कि साउथ पाकिस्तान में भी वहाँ से आती है। तो ये लोग खेती बाड़ी करते हैं बहुत ज़्यादा, और अपने आप को एक्टिव रखते हैं। तो और इसका एप्रिकॉट्स का ऑयल भी बनाते हैं, जो कि वो विंटर में इस्तेमाल करते हैं। और फिर उसके बाद एप्रिकॉट को प्रिज़र्व कर लेते हैं और विंटर में इस्तेमाल करते हैं एप्रिकॉट्स को भी। और एप्रिकॉट्स खुबानी, जैसे कि आपको शायद इस बात का इल्म होगा कि ये एंटीऑक्सीडेंट है। एंटीऑक्सीडेंट जो फूड है उसका बहुत बड़ा रोल है हमारी ज़िंदगी में, कि हमारी बॉडी में 36 ट्रिलियन सेल्स हैं, जिन्हें हम उर्दू में खुलिये कहते हैं, और वो हर रोज़ टूटते फूटते रहते हैं। तो ये एक नेचुरल इफ़ेक्ट होता है। तो टूटते फूटते रहते हैं, तो फिर उनकी मरम्मत के लिए एंटीऑक्सीडेंट का बहुत बड़ा रोल है। अगर
ہم اینٹی آکسیڈنٹ فوڈ کھاتے ہیں تو ان کی مرمت بخوبی ہو جاتی ہے، اور اگر ان کی مرمت نہیں ہوتی تو اس کی وجہ سے بہت سی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بیماریاں پھر ہم پہ حاوی ہو جاتی ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ وہ اینٹی آکسیڈنٹ فوڈ کھاتے ہیں تو ان کی صحت بہت اچھی رہتی ہے۔ تو خوبانی میں بہت سارے فائبر بھی پائے جاتے ہیں، اور فائبر ہماری صحت کے لیے بہت اچھے ہیں۔ جیسے کہ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی بتایا تھا، اگر ہم 25% آف فائبر ڈیلی کھاتے ہیں تو ہم بیمار پڑ ہی نہیں سکتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ اپنی لائف سٹائل کو ایکٹیو بنائیں، بیٹھے نہیں، کیونکہ پاکستان میں ہم لوگ بہت زیادہ بیٹھے رہتے ہیں اور بیٹھے رہنے کو بہت اچھی خوبی سمجھتے ہیں۔ ہم جو لوگ لیٹ اٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں دیکھیں ہم لوگ لکی ہیں کہ ہم لوگ اتنا سو رہے ہیں، حالانکہ صحت کے لیے بہت اچھا ہے کہ ہم صبح جلدی اٹھیں، رات کو جلدی سوئیں، تو اس کا بھی ہماری صحت پہ بہت افیکٹ پڑتا ہے۔ اور تیسرا، اور پھر اس کے بعد ہنزا ویلی کے جو لوگ ہیں وہ گوشت بہت کم کھاتے ہیں، اوکیجنلی کھاتے ہیں، کسی دعوت پہ کھا لیا، کیونکہ جب ہم گوشت، رائس، روٹی یہ چیزیں زیادہ کھاتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے جو جسم کی مشین ہے اس کو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے، اس کے اوپر لوڈ پڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے بیماریاں حاوی ہو جاتی ہیں اور زندگی بھی چھوٹی ہو جاتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ گوشت وغیرہ اوکیجنلی یوز کریں۔ ویسے بھی ہم اکثر اس بات کا چرچا کرتے ہیں کہ پاکستان میں بہت مہنگائی ہے، گوشت بہت مہنگا ہے، تو گوشت آپ مہینے میں ایک دفعہ کھا لیں، زیادہ تر سبزیوں کا استعمال رکھیں اور وہ سبزیاں اپنی خوراک میں شامل کریں جن میں اینٹی آکسیڈنٹ ہیں، تو آپ کبھی بیمار پڑ ہی نہیں سکتے۔ ریسٹورنٹ کا کھانا نہ کھائیں۔ تو یہ اور بھی تو یہ ساری وجوہات تھی جو اس ڈاکٹر نے ایک کتاب لکھی اور ان چیزوں کو مینشن کیا۔ تو جو چیزیں تو پاسبل نہیں ہے کہ ہم وہاں جا کے رہیں تو وہ تو نہیں کر سکتے، لیکن کم سے کم وہ چیزیں جو ہم کر سکتے ہیں تو وہ ہمیں ضرور اپنی زندگی میں شامل کر کے اپنے لائف سٹائل کو چینج کرنا چاہیے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہیے۔ وہاں کے لوگ آپ نے دیکھا ہم لوگوں سے بہت ڈیفرنٹ ہیں، بلو آئیز ہیں، ساؤتھ کے لوگوں سے بہت ڈیفرنٹ ہے، ان کے رنگت بھی کافی گوری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے جب سکندر نے پوری دنیا فتح کرنے کا سوچا تو جب وہ ہنزا وادی میں سے گزر رہا تھا تو اس کے کچھ سپہ سالار بیمار پڑ گئے تھے، تو وہ جب آگے بڑھا تو وہ سپہ سالار اس حالت میں نہیں تھے کہ وہ اس کے ساتھ سفر کر پاتے، تو یہ اسی کی نسل کے لوگ ہیں۔ تو شاید اسی لیے وہ لوگ اتنے محنتی ہیں، ابھی تک وہ اتنی محنت کر رہے ہیں۔ تو آپ بھی کوشش کریں کہ ہر وقت بیٹھے نہ رہیں، اٹھ کے گھر کے کام کریں۔ اگر آپ کو کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے تو آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، سوئمنگ کریں، واک کریں، دن میں 2-3 دفعہ آدھا گھنٹہ یا 20 منٹ ایکسرسائز کر لیں، تو اس سے آپ کی زندگی کے بہتر ہونے کے کافی چانسز ہیں۔ گارنٹی تو کسی بات کی بھی نہیں ہے، سائنٹسٹ بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنا لائف سٹائل اچھا رکھتے ہیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ لمبی زندگی جئیں گے، لیکن ساتھ وہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ تجربوں سے پتہ چلا ہے ان لوگوں کی زندگیاں زیادہ لمبی ہیں جو اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں۔ تو پلیز آپ اس بارے میں ضرور سوچیں اور خوش رہیں اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش ضرور کریں۔ تو اب مجھے اجازت دیں، تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تو خدا حافظ۔